سبوت شہے مشرقین بن جاتے ہیں، نہ خیب اگر دل زہرا کا چین بن جاتے ہیں، اور شرط نہ ہوتی کہ سجدے میں سر کٹانے کی، خدا گواہ ہے کہ لاکھوں حسین بن جاتے ہیں۔ ایک دفعہ دوبارہ درود محمد والے محمد کی بات کر رہے ہیں، میں گزارش کروں گا سید تقی شرازی سے کہ محمد والے محمد بیان کریں، آپ ایک درود محمد والے محمد کی بات کر رہے ہیں۔ میرے ربوں میں رہتی ہے ہر دم یہی دعا، یا رب یا رب علی کے چہنے والا، دس عباس پہ معراج ہوئی ہے مجھ کو،
मैं गुजारिश करूंगा भाई उस्ताद से।